الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا ومولانا عبد القادر سيدنا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في معظم كتابه الحكيم: وفاضته الصادقين وفضله الآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. سلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. کافی کچھ سن چکا ہے. پہلا کے نزدیک اسلام، جب پروردگار عالم کے نزدیک دین بس اسلام ہے، اور ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ ہم دائرۂ اسلام میں ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم یہ پتہ لگائیں کیا ہم واقعی دائرۂ اسلام میں ہیں یا نہیں. اس لیے کہ جو دائرۂ اسلام میں رہنے کی شرائط ہیں وہ کس حد تک ہم پوری کر رہے ہیں. اگر ان شرطوں پر ہم کھڑے اتر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم دائرۂ اسلام میں ہیں، اور اگر ان شرطوں پر ہم کھڑے نہیں اتر رہے ہیں تو دائرۂ اسلام میں نہیں. اگر حساب جوڑا جائے تو دنیا میں مسلمان کتنے ہیں، کلمہ گو کتنے ہیں، تو ان کی تعداد تو بہت لمبی، اور ہر آدمی حساب میں جوڑ کے یہ بتا دیتا ہے کہ یہ وہ مسلمانوں کی تعداد اس وقت ماشاء اللہ سے اتنی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم کہتے سب کو مسلمان، ہم آپ کو مسلمان کہہ رہے ہیں، آپ ہمیں مسلمان کہہ رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ مسلمانوں کی کتنی تعداد، لیکن اس کے باوجود یہ ٹینڈنسی اور یہ مزاج کہ وہ کہہ رہا ہے کہ مسلمان ہے تو اس لیے مسلمان ہے، یہ صحیح نہیں. ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ قرآن، سنت اور سیرت اہل بیت اس کے اوپر کتنا جو ہے وہ کاربن ہے، کتنا چل رہا ہے. جو شرطیں ہیں دائرۂ اسلام میں رہنے کی اس پر کتنا کھرا اتر رہا ہے. اگر اتر رہا ہے تو واقعی وہ مسلمان ہے، اور اگر نہیں اتر رہا ہے تو وہ مسلمان نہیں. بدقسمتی سے یہ دور چل رہا ہے ایسا کہ جس میں مسلمان بنانے کی کوشش نہیں ہو رہی ہے، کافی بنانے کی فیکٹری لگا دی گئی، مسلمان نہیں بنا رہے. وہ مسلمان کہاں ہے؟ وہ تو کافر. پوچھو کافر کے لیے تم نے جو ہے کیا کرائٹیریا بنایا، کس کرائٹیریا کی بنیاد پر تم یہ بات کہہ رہے ہو کہ فلا شخص جو ہے وہ مسلمان کہاں، فلا قوم جو ہے وہ مسلمان کہاں، وہ تو کافر ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی تو جو ہے کرائٹیریا ہے ہی ہے، وہ کرائٹیریا کیا ہے وہ سامنے آنا چاہیے، اور اسی کرائٹیریا کو تو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ ہو کہ ہاں اگر جو ہے وہ یہ مانتے ہیں تو مسلمان ہیں، اور یہ نہیں مانتے تو مسلمان نہیں.
اصول دین دیکھیے فروع دین دیکھیے. دین میں ایک چیز ہے اصول اور ایک چیز ہے فروع, یعنی دین کی جڑ اور ایک دین کی شاخ. اصول دین میں اور فروع دین میں جو چیزیں ہیں اگر وہ پائی جا رہی ہیں تو پھر یہ حق کسی کو حاصل نہیں ہے کہنے کا کہ فلاں شخص مسلمان نہیں. ہاں اصول دین اور فروع دین میں جو چیزیں نہیں ہیں اگر اس کی بنیاد پر کوئی ہمیں کافر کہنے لگے کہ چونکہ وہ ایسا کر نہیں مانتے اس لیے کافر ہیں, تو پھر آپ کے یہاں اصول دین میں وہ چیز ہوگی بھی. تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں, میں کہنا نہیں چاہتا اور میری عادت کبھی یہ نہیں رہی ہے کہ میں کوئی اختلافی بات پڑھوں, لیکن اس کے باوجود چونکہ اب برابر دیکھا کرتے ہیں یہ لوگ موبائل کے اوپر بتاتے رہتے ہیں, ڈکلیئر ہو رہا ہے وہ کافر یہ کافر وہ کافر, تو اس لیے یہ بات کہنا پڑ رہی ہے بھیا جو ہے وہ تمہارے اصول دین میں مسئلہ خلافت نہیں ہے, نہ اصول دین میں مسئلہ خلافت ہے نہ فروع دین میں مسئلہ خلافت. تو خلافت کی بنیاد پر تو تم یہ کہہ نہیں سکتے کہ ہم کافر ہیں, اس سے ہٹ کے کوئی بنیاد ہو تو اسے لے کے آؤ. ہمارے یہاں اصول دین میں ہی امامت ہے, ہمارے یہاں اصول دین میں ہی امامت ہے. ہم کو تو یہاں حاصل ہے کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ نہیں چونکہ امامت کا قائل نہیں ہے اس لیے دائرہ اسلام میں نہیں. آپ کو یہاں حاصل نہیں ہے کہ آپ ہم سے ہمیں یہ کہتے کہ چونکہ وہ خلافت کو نہیں مانتے اس لیے دائرہ اسلام میں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کو سمجھنا چاہیے, مسلمان کو بہت کھلے دل سے گفتگو کرنی چاہیے, اس پر غور کرنا چاہیے. یہ کوئی بہت بڑی چیزیں نہیں. آج زمانہ وہ لگا ہوا ہے کہ ہمیں متحد ہونے کی ضرورت, ہمیں مل کے چلنے کی ضرورت, ساری طاقتیں لگی ہوئی ہیں مسلمانوں کو مٹانے کی, ساری طاقتیں لگ گئی کہ کسی صورت سے جو ہے وہ مسلمانوں کو مٹاؤ. بھائی اسلام کو تو مٹا نہیں سکتے, اسلام کو تو نہیں مٹا سکتے, اسلام کو تو وہ اس وقت نہیں مٹا پائے جب بہت مٹھی بھر لوگ تھے, اس وقت وہ اسلام کو نہیں مٹا سکے. اور ایسا انتظام کر دیا امام حسین علیہ السلام نے کہ اب اسلام کو مٹنے کا نہیں, ایسا انتظام کر دیا کہ اب اسلام کے لیے تو کوئی خطرہ نہیں ہے, ہاں مسلمان کے لیے خطرہ ہو گیا, مسلمان کے لیے خطرہ ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کون مسلمان ہے اور کون نہیں. ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم مسلمان, ہو سکتا ہے کہ رجسٹر کے اوپر ہمارا نام جو ہے وہ کسی اور مذہب میں لکھا ہوا اور ہم مسلمان نہ ہوں, کسی اور مذہب میں ہمارا نام درج ہو رجسٹر کے اوپر جو ہے, اور ہم اتنی جگہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں بھائی ہم تو مسلمان ہیں, ہم آپ مسلمان کی بات کرتے ہیں, ہم کیا ہمارے باپ دادا پر دادا سبھی مسلمان تھے. تو بھیا آپ نے اسلام کس دن قبول کیا؟ اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ نے اسلام کس دن قبول کیا؟ ہم کا قبول کیا کرنا ہے؟ باپ دادا پر دادا سبھی مسلمان تھے, اس میں قبول کرنے کی کون سی بات ہے؟ اگر نہیں یہ بات نہیں, کلمہ آپ نے کس دن پڑھا, کلمہ کب پڑھا؟ کبھی ہمیں کلمہ پڑھنے کی ضرورت کیا تھی؟ ہمارے باپ بھی مسلمان تھے, ہمارے دادا بھی مسلمان تھے, اللہ چاہتا ہے کہ ہم تو مسلمان گھر ہی میں پیدا ہوئے, ہمیں کلمہ پڑھنے کی ضرورت کیا ہے؟ تو جب آپ کو کلمہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے تو ابو طالب کا کلمہ پڑھنا تو کلمہ نہیں پڑھا, کلمہ نہیں پڑھا.
अगर कलमा पढ़ लेना काफी है, अगर कलमा पढ़ लेना काफी है और दायरा इस्लाम में रखने के लिए जरूरी कि कलमा पढ़ना, तो फिर मुझे कहने का पूरा हक है कि बज़ाहिर कलमा जो है वो मुनाफिकों ने भी पढ़ा, कलमा मुनाफिकों ने भी पढ़ा। और सूरह अनकबूत में अलिफ लाम मीम क्या इंसान ने यह समझ लिया है कि सिर्फ उसके कह देने से कि हम ईमान ले आए उसे छोड़ दिया जाएगा? नहीं, उसकी आजमाइश होगी, उसकी आजमाइश होगी। तो कुरान ने भी सूरह अनकबूत ने ऐलान कर दिया कि कलमा पढ़ना काफी नहीं है, अमल देखना है, अमल देखना है। अब अमल हम देखेंगे, अबू तालिब का भी अमल देखेंगे, अबू सुफियान का अमल भी देखेंगे। अब जिसका दोनों के अमल में हम ये देखेंगे कि अमल इनका क्या था और इनका अमल क्या था, तो जैसा अमल होगा उसी एतबार से हम नतीजा निकालेंगे। हमने अमल के एतबार से नतीजा निकाला कि अबू सुफियान लाख कहे कि हमने कलमा पढ़ा है फिर भी हम उसे मुसलमान नहीं मानते, अबू तालिब एक बार भी ना कहे कि हमने कलमा पढ़ा है, मगर हम ये कहते हैं ये कोई शक नहीं। अमल देखा है, अमल देखा है। अच्छा, हमने जबान से कहा, जबान से महज कह देना ये तो काफी नहीं, दिल के अंदर ईमान उतरा कि नहीं उतरा? ईमान दिल के अंदर उतरा कि नहीं उतरा? शर्त यह है, दिल के अंदर जब ईमान उतरता है, यह उतरता कब है? जब तज़किया नफ्स होता। जब तक तज़किया नफ्स नहीं हो, जब तक नफ्स पाकीज़ा नहीं हो, जब तक नफ्स पाक नहीं होगा, तब तक दिल के अंदर ईमान नहीं उतरे। जब नफ्स पाक हो गया, नफ्स पाक होगा कैसे? ये हमारे हाथ में है, ये हमारे ही हाथ में है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक सरिया से है लौटी मुस्लिम फौज, तो रसूलुल्लाह ने कहा कि जो है वो जियाद असगर तो कर चुके, अब जियाद अकबर के लिए तैयारी करो। हैरत पड़ गए मुसलमान, या रसूलुल्लाह इतना बड़ा जिहाद करके लौट रहे हैं, इतने जख्म खाए, इतने लोग मरे शहीद हुए, आपने इसको जियाद असगर का छोटा जिहाद का और कह रहा है कि बड़े जिहाद की तैयारी करो, ये बड़ा जिहाद कौन सा है? कहा वो बड़ा जिहाद तुम्हें खुद अपने से लड़ाई लड़ो, वो जंग किसी और से ना हो, वो जंग तुम्हें अपने नफ्स से लड़ना। कौन सा नफ्स? का नफ्स से अम्मारा से जंग करनी, वो तुम्हें बुराई की तरफ बुलाएगा, वो तुम्हें बुराई की तरफ बुलाएगा। जब वो तुम्हें बुराई की तरफ बुलाए तो मुसम्मम इरादा कर लो, नहीं मुझे उस तरफ नहीं जाना, उस तरफ नहीं जाना, मुसम्मम इरादा, नहीं मैं उधर नहीं जाऊं। और इरादा करो अज़्म के साथ, अज़्म के मजबूत होना चाहिए, इरादा मजबूत हो। ये नहीं कि आज इरादा किया कल तो सिगरेट नहीं पिएंगे मसलन, और 12-14 घंटे नहीं भी पिया उसके बाद पी लिए कमजोर पड़ गए, आज से पुड़िया नहीं खाएंगे, और उसके बाद में फिर जाए वो हिम्मत ने जवाब दे दिया, फिर वही काम शुरू कर दिया। तो ये जो काम हो रहा है ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है
اپنے نفس کو قابو میں نہیں کر پا رہے ہیں. نفس کو قابو میں نہیں کر پا رہے ہیں. نفس کو جس دن قابو میں کر لے گا انسان تو پھر وہ صاحب کردار بن جائے, پھر وہ صاحب کردار بن جائے. اور نفس کو قابو میں کرنے کے معاملے میں آپ دیکھیے کہ جب نفس کو قابو میں کر لیتا ہے تو صرف زبان کے اوپر اسلام نہیں رہتا, پھر زبان پر اسلام نہیں رہتا, پھر اس کے آزے اور شوارے وہ گواہی دینے لگتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے. اس کے آزے اور شوارے گواہی دیتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے. اب مسلمان کے لیے کیا ہے کہ آزا اور شوارے گواہی دیں, ہاں بھائی نماز پڑھتا ہے, ہاں بھائی روزہ رکھتا ہے, یہ حج کر آیا ہے, یہ زکات دے آیا ہے, یہ زکات دے رہا ہے, یہ اور تمام نیک کام کر رہا ہے, پڑوسیوں کا خیال رکھ رہا ہے, اس کا مطلب یہ مسلمان ہے. مگر ابھی یہ مسلمان ہی ہوا ہے, ابھی مومن نہیں بنا, ابھی یہ مسلمان ہی ہوا ہے, ابھی یہ مومن نہیں بنا. مومن کب بنے گا؟ مومن تب بنے گا جب یقین کی منزل میں آ جائے. جب وہ یقین کی منزل میں آ جائے تب پھر وہ ایمان ہوگا اس کے جو دل میں اترے گا. اور جب ایمان دل میں اترے گا تو ایمان کی جڑیں اتنی گہرائی تک چلی جائیں گی کہ پھر اب اگر تیر بھی چل کے آ رہے ہوں سامنے سے تو وہ پھول نظر آنے لگے, پھول کی طرح محسوس ہونے لگے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ حیرت نہ کیجئے کہ کربلا میں اپنے بچوں کو کیسے بھیجا جا رہا ہے, حیرت نہ کیجئے. ایمان دل کی گہرائیوں اتر گیا, نفس پاکیزہ تھا, نفس پاک ہو چکا تھا, اور ایسا پاک تھا, ایسا پاک تھا کہ جیسا پاک نے کہا ہے. کربلا میں امام حسین کے ساتھ جو افراد کلام میں بھی سنتے ہیں آپ, اتنے بہادر ساز لیکن ایک ہی آواز تھی, ایک ہی آواز, کوئی اختلاف نہیں, اتحاد, سب ایک مرکز پر جمع ہو گئے, ایک مرکز پر جمع ہو گئے. اور یہ اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا کہ اس میں جہاد میں سب سے افضل کون, کوئی آج تک فیصلہ نہیں کر سکا کہ جہاد سب سے مضبوط جہاد کس نے. اپنی اپنی جگہ پر ہر فرد حسین ابن علی نظر آتا. یہ کب ہوا؟ یہ اس وقت ہوا جب نفس پاک, نفس پاک ہو. نفس میلا کیسے ہوتا ہے؟ نفس میلا ہوتا ہے گناہوں سے, نفس میلا ہوتا ہے گناہوں سے. خود بھی ساتھ میں ہے, خود بھی ساتھ میں چل رہا ہے, تو خود کا نفس کیسا, پاک ہے کہ نہیں؟ کہیں اگر ہر کا نفس پاک ہو گیا ہوتا تو امام حسین کے ساتھ آ چکا ہوتا. وہ آیا تب کہ روزے عاشورہ, اس کا مطلب یہ ہوا کہ روزے عاشورہ تک اس نے اپنے نفس کو پاک کرنے کی کوشش کی, اپنے نفس کو پاک کرنے کی کوشش کی. یہ لالچ, دنیا کی جو لالچ ہے یہ نفس کو گندا کر دے, نفس کو میلا کر دے. ہر فیصلہ نہیں کر پا رہا, اتنا بڑا عہدہ چھوڑوں, نہ چھوڑوں, چھوڑوں بھی نہ چھوڑوں, وہ فیصلہ نہیں کر پا رہا. آپ سمجھیے, لیکن ایک موقع وہ آیا, جس موقع پر آنے کے بعد اب جناب ہر پوچھتے ہیں بسر احساس کہ کیا ہوا فیصلہ شب عاشور. تو کہا فیصلہ کیا ہونا ہے؟ کل جنگ ہو, کل تو جنگ کا دن ہے. کہا کیا کوئی ایسی
एक भी बात नहीं सामने आई इस पर समझौता हो सकता का नहीं। हुसैन इब्ने अली झुकने को तैयार नहीं, हुसैन इब्ने अली झुकने को किसी हाल में तैयार नहीं। इसका मतलब यह हुआ कि हुसैनी वो होगा जो गलत बात पर कभी राजी नहीं हो। जो हुसैन इब्ने अली का चाहने वाला और मानने वाला होगा वो कभी गलत बात पर राजी नहीं होगा, इसलिए कि ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मिजाज कर्बला से सामने आ रहा। इसने साहब ने कहा कि हुसैन इब्ने अली राजी नहीं हुए किसी भी बात पर किसी भी शर्त पे। उनका यह कहना है कि नहीं बैत नहीं कर सकता, बैत नहीं कर सकता, झुक नहीं सकता, किसके आगे झुकना चाहिए। कभी कभी ताबूती कुवतें समझती हैं कि हम खुद खुदा, जो बड़ी ताकतें होती हैं समझती हैं कि हम खुद ही खुदा है, सुपर पावर अमेरिका समझता है कि हम खुदा हैं, रशिया समझता है कि हम खुदा हैं, फ्रांस और जर्मनी समझते हैं कि हम खुदा हैं। सबके अपने अपने जो है वो सेक्टर, तमाम ममालिक हैं जिनको वो लिए हुए हैं अपने कब्जे, बैठे कहां हैं हुकूमत कहां कर रहा, बैठे हुए कहीं और हैं और वहीं से कंट्रोल कर रहे हैं। इतनी बड़ी दुनिया में इतना मुसलमान होने के बावजूद एक छोटा सा मुल्क इसराइल, आप जरा सोचिए मस्जिद अक्सा जिसका सूरह बनी इसराइल में जिक्र भी है, रसूल अल्लाह ने को जो मेराज मिली है उसमें उसका जिक्र मस्जिद अक्सा तक ले गए, पाक है वो परवरदिगार जो ले गया अपने बंदे को, तबारक लजी बेतरी तबार सुभान लजी असरा बेअब्दे ही लैलम मिन अल मस्जिद अल हराम इल अल मस्जिद अल अक्सा लजी मस्जिद अक्सा तक ले। और आपने भी जिक्र इतनी अहम मस्जिद, इतने मुस्लिमों वाले कौन आवाज उठा रहा है मस्जिद अक्सा के लिए, क्या वजह? यही दुनिया की लालच, अमेरिका नाराज हो जाए अगर हम इसराइल के खिलाफ आवाज उठाएंगे तो अमेरिका नाराज हो जाए, सऊदी अरब इसराइल की हिमायत करना बेशर्मी की इंतहा यह है और मुसलमान सऊदी अरब की बात करता है, सऊदी अरब की गुफ्तगू करता है, सऊदी हुकूमत बहुत अच्छी है, वहां यह होता है, वहां यह होता है, वहां यह होता है। क्या अमल है उस हुकूमत का? आप उसका अमल देखिए कैसा अमल है उसका, जिसके दिल में मस्जिद अक्सा के लिए कोई मोहब्बत ना हो दुनिया के मुकाबले में वो हुकूमत क्या इस काबिल है कि उसकी तारीफ की जाए? और अगर कोई मुल्क पूरी दुनिया में आज है जो इसराइल के खिलाफ आवाज उठा रहा है, अमेरिका के खिलाफ आवाज उठा रहा है, उस मुल्क का नाम है ईरान। ये ईरान में जज्बा कहां से आया? ईरान में जज्बा ही वहां से आया है जहां से मसला इमाम शुरू होता है, जहां से मसला इमाम शुरू होता है। अब अंदाजा लगा लो इमामत कितनी अहम चीज है, वहां इमामत थी, हमारे उसूल दीन में इमामत थी, वही इमामत उसका आज ये रंग है कि एक अकेला ईरान पूरी दुनिया के अंदर कभी अमेरिका को बुरा भला कहता है, कभी इसराइल को बुरा भला कहता है, किसी के आगे झुकने को तैयार नहीं। ये ताकत कहां से आई? यही वो ईमानी कुव्वत है जो इमामत मस्जिद
بستی آ کرتی ہے، امامت بستی ہے ایمان کی قوت، امام سے الگ ہٹے دور ہوئے ایمان سے آپ، رخصت ہوا ایمان آپ، تو یہاں ایک طرف امام ہے کربلا، امام خیر، اور دوسری طرف ہے امام شر، قرآن میں جس کا ذکر، اور امام شر اور امام خیر پہچان نہیں بتائی گئی قرآن مجید. امام خیر کی پہچان کیا؟ کہا امام خیر وہ، اللہ نے کہا امام خیر وہ ہے جو ہمارے حکم کے مطابق حکم دیتا ہے، لیکن جب امام شر کی بات آئی کہ امام شر کون، تو آپ بتائیے قرآن مجید سے جھوٹوں پہ لعنت کی ہے کہ نہیں کی، غاصبوں پہ لعنت کی ہے کہ نہیں کی، مال خراب لینے والوں پر لعنت کی ہے کہ نہیں کی، جھوٹوں پر لعنت کی ہے کہ نہیں کی، ظالموں پر لعنت کی ہے کہ نہیں کی؟ تو پروردگار نے جن جن لوگوں پر لعنت کی، غاصبوں پر، جھوٹوں پر، ظالموں پر، تو شناخت میں کسی کا نام نہیں لیا، کہا امام خیر کون، کہا جو ہمارے حکم کے مطابق تمہیں حکم کرتا ہے، جو ہمارے حکم کے مرضی کے مطابق تمہیں حکم دیتا ہے وہ ہے امام خیر. کہا امام شر کون، کہا امام شر وہ قرآن ہے. امام شر کون، کہا امام شر وہ ہے جس کے پیچھے ہم نے لعنت لگا دی ہے. امام شر وہ جس کے پیچھے ہم نے لعنت لگا دی، اس کا مطلب اللہ نے بتا دیا جس نے کسی کا مال ہڑپ لیا ہو وہ امام شر ہوگا، امام خیر نہ ہوگا. جس نے کسی کا مال غصب کیا ہو وہ امام شر ہوگا، امام خیر نہ ہوگا. جس نے جھوٹ بولا ہو، جھوٹ کا سہارا لیا ہو، سچوں کو جھٹلایا ہو وہ امام شر ہوگا، امام خیر نہ ہوگا. جناب ہود نے امام حسین پر کربلا میں درود بھی بھیجا اور یزید اور بسرے ساتھ پر لعنت بھی بھیجی. کہا کیا کوئی صورت ایسی نہیں نکل سکی؟ کہا نہیں بھائی، وہ بیعت یزید کہتا بیعت کرنی پڑے گی، اور امام حسین اس پر راضی نہیں. اب مسلمان جو اپنے کو کہتے ہیں مسلمان نہیں بلکہ علماء، علماء دین، انہوں نے اعتراض اٹھائے امام حسین پر، امام حسین کو سمجھنا چاہیے تھا مسئلے، دور اندیشی سے کام لینا چاہیے. میرا ہمیشہ بھی چاہتا ہے اس بات کو کون نے کہا، امام حسین کو سمجھنا چاہیے تھا، دور اندیشی سے کام لینا چاہیے تھا، جماعت کے ساتھ رہنا چاہیے تھا. سارے لوگوں نے تو جو ہے بیعت کر لی، تو امام حسین نے کیوں نہیں کی؟ امام حسین کو دور اندیشی سے کام لینا چاہیے تھا، امام حسین کو میجارٹی کے ساتھ رہنا چاہیے، میجارٹی کے ساتھ رہنا چاہیے. یہ بھی عجیب مزاج ہے، میجارٹی کے ساتھ رہنا چاہیے. قرآن مجید میں پروردگار عالم میجارٹی کے ہی یہ کہتا ہے کہ میجارٹی کو جہنم میں جائے گی، میجارٹی کو جہنم میں جائے گی، یعنی جھوٹ بولنے والے زیادہ ہوں گے، چور زیادہ ہوں گے، بےمان زیادہ ہوں گے، مکار زیادہ ہوں گے، شرابات زیادہ ہوں گے، بار ایمان بہت تھوڑے سے ہوں گے، بار ایمان تو بہت تھوڑے سے ہوں گے. تو یہ کون سا مزاج ہے کہ جماعت کے ساتھ رہنا چاہیے تھا، میجارٹی کے ساتھ
مطلب؟ اچھا اچھا یہ ہو گئی بات طے کہ میجورٹی کے ساتھ رہنا چاہیے تھا، تو میں اکثر جملہ کہتا ہوں کہ چلیے معاذ اللہ امام حسین نے دور اندیشی سے کام نہیں لیا، آپ دور اندیشی سے کام کیوں نہیں لے رہے؟ بھئی آپ دور اندیشی سے کام کیوں نہیں لے رہے؟ شروع کیجیے اسی بھیدری گاؤں محلے سے، وارڈ نمبر 10 کے میں جو ہے مکان نمبر 1 سے شروع ہو جائیے اور سارے 10 وارڈ میں جائیے، بلا تفریق مذہبوں ملنا، ہندو مسلمان سکھ شیعہ سنی کچھ بھی کسی مذہب کو مل لگتا ہو، پوچھتے چلے جائیے بھائی تم بتاؤ یزید کو جانتے ہو؟ کہے گا ہاں. حسین کو جانتے ہو؟ کہے گا ہاں. حسین کے ساتھ ہو کہ یزید کے ساتھ ہو، سب کی طرف سے اگر آواز آئے کہ ہم حسین کے ساتھ ہیں، اگر ہر طرف سے آواز آئے کہ ہم حسین کے ساتھ ہیں، تو تم بھی مجارٹی میں آ جاؤ، تم بھی مجارٹی میں چلے آؤ، تم کیوں حسینیت کے خلاف الگ الگ، تم حسینیت کے خلاف، تم آزاداری کے خلاف کیوں چل رہے ہو؟ تم بھی حسینیت پہ آ جاؤ، تم بھی امام حسین کی بات کرنے لگو، تو ہم سمجھ لیں گے کہ ہاں امام حسین نے معاذ اللہ دور اندیشی سے کام نہیں لیا تھا، تم نے دور اندیشی سے کام لیا. کہا نہیں ہم تو الگ ہی چلیں گے، تو تم الگ چلو، تم الگ چلو تو تمہارے لیے وہ حدیث رسول کی ہمیں یاد ہے، جو جماعت سے الگ الگ چلتا ہے اسے پھیڑیا اٹھا لے جاتا ہے، اسے پھیڑیا اٹھا لے جاتا ہے. آج سنی شیعہ سب ایک جگہ پر آج کے جمع ہو گئے ہیں کہ نہیں ہمیں متحد رہنا چاہیے، تھوڑے سے مسلمان اسرائیل کے پیسے پر بولنے والے وہ چاہتے ہیں کہ متحد نہ ہو، ان میں اتحاد نہ قائم ہو، وہ کبھی کہتے ہیں یہ کافر ہے، کبھی کہتے ہیں کہ یہ منافق ہے، کبھی کوئی الزام کبھی کوئی الزام، وہ اتحاد کے خلاف کام کر رہے ہیں. ہماری ذمہ داری بنتی ہے ہم ان کو پہچانے کہ وہ کون افراد ہیں جو مسلمان بن گئے، ہمیں اصل میں یہودی بنے ہوئے ہیں مسلمان، ان کے چہروں کو پہچاننا چاہیے. میں بغیر جھجھک کے کہتا ہوں جو سعودی حکومت کی حمایت کرے، جو القاعدہ کی حمایت کرے، جو سپاہ صحابہ کی حمایت کرے، وہ مسلمان نہیں ہے، وہ مسلمان نہیں ہے، اس کا عمل ہی مسلمان والا نہیں. بے گناہوں کو مارنا یہ اسلام سے بات کر گیا، بے گناہوں کو مارنا اسلام نے نہیں سکتا. جنگ خندق مولا کائنات گئے، کہا تھا اس نے بھائی میں تین باتوں میں سے ایک بات مان لیتا ہوں. مولا کائنات نے کہا کہ جو ہے وہ میں نے سنا ہے کہ تو تین باتوں میں سے ایک بات مان لیتا ہے. کہا ہاں وہ اس لیے کہ جو میرے مقابلے میں آتا ہے پھر وہ زندہ تو واپس جاتا نہیں، تو وہ وسیلہ سمجھ کے اس کی میں پوری کرتا. تو کہا ٹھیک ہے دائرہ اسلام میں آئے، دعوت اسلامی یہ تو ضروری ہی دینا. مولا کائنات نے کہا کہ پھر دائرہ اسلام میں آ جا مسلمان ہو جائے. اس نے کہا سوال ہی نہیں پیدا ہو، یہ میں کیسے ہو سکتا ہوں؟ نہیں ہو سکتا. کہا کوئی بات نہیں، تو مسلمانوں کو جو ہے وہ بے وجہ قتل کرنا چھوڑ دے، ستانا چھوڑ دے، پریشان کرنا چھوڑ دے، واپس جا اپنے گھر. کہا یہ بھی ممکن نہیں، یہ بھی ممکن نہیں. مولا کائنات نے تینوں موقع میں تینوں شرطوں میں بار بار یہ کہا کہ اسلام قبول کر لے، واپس جا، زندہ رہے.
میں حیرت میں اس لیے ہوں کہ یہ جملہ بار بار ایک مولا کیوں کہہ رہے ہیں؟ اسلام قبول کر لے واپس جا زندہ رہے، اس کے تو جو ہے وہ مزاج کے اوپر یہ بات بہت بار گزری۔ اس نے کہا زندگی میں پہلا آدمی میرے سامنے کوئی ایسا آیا ہے جو مجھ سے اس ڈھنگ سے گفتگو کر رہا ہے کہ واپس جاؤ زندہ رہو، میرے مقابلے میں آج تک جو آیا ہے کوئی زندہ واپس گیا ہے؟ حالانکہ اسے سوچنا چاہیے تھا کہ جو سامنے والا ہے اس کے مقابلے میں بھی کوئی زندہ واپس نہیں گیا، سوچنا چاہیے تھا، مگر اس نے شاید خیال کیا ہو ایک آدمی لوگ گئے تھے تو سوچا ہوگا کہ تم سے تو بچ کے نکل بھی گیا، مجھ سے بچ کے تو کوئی نہیں نکل پایا، تو بگڑا بہت ہو، یہ کیا کہہ رہے واپس جاؤ زندہ رہو؟ تو اچھا ٹھیک ہے تم اسلام نہیں قبول کرتے تو جو ہے وہ مسلمانوں کو قتل کرنا چھوڑ دو، ستانا چھوڑ دو، واپس جاؤ زندہ رہو۔ دوبارہ یہ بار بار کی تکرار جو ہے اس جملے، یہ میسج ہے مولا کہنا واپس جاؤ زندہ رہو۔ اس نے کہا پھر تم نے کہا یہ بات کہی کہ زندہ رہو، نہ میں مسلمانوں کو قتل کرنے سے باز آؤں گا اور ستانے سے باز آؤں، اور اب میں کہنا کہ واپس جاؤ زندہ رہو۔ تو مولا نے کہا کہ اچھا دو باتیں تو ہو چکی، اب بھائی تیسری بات یہ ہے کہ تو گھوڑے پہ ہے زمین میں، تو تم گھوڑے سے نیچے آ جا، میرے اوپر وار کر، میرے اوپر حملہ کر، اور جب تک تو میرے اوپر حملہ کرتا رہے گا، تیرا ہاتھ چلتا رہے گا، تب تک میں اپنا دفاع کرتا رہوں، تب تک میں اپنا دفاع، اپنا بچاؤ کرتا رہوں گا، میں تیرے اوپر حملہ نہیں کروں۔ تو گھوڑے سے نیچے اتر، میرے اوپر حملہ کر، مجھے قتل کر دے، واپس جا زندہ رہے۔ اس نے کہا علی تم نے پھر وہی جملہ استعمال کیا، واپس جا زندہ رہے۔ کودا گھوڑے سے، گھوڑے کے چاروں پیروں کو اس نے تلوار سے کاٹا۔ مولا کہنا نے کہا یہ کیا کیا تم نے؟ کہا تم یہ سمجھ رہے ہو نا کہ میں ذرا بلندی میں ہوں، تھا بڑی بستی میں، مگر وہ اپنے خیال میں تھا، جس میں سمجھ یہ جملہ کہہ رہا ہے علی تم سمجھتے ہو کہ میں بڑی بلندی پہ ہوں اور تم زمین پہ کھڑے ہو، اس لیے پریشانی ہے تم، اس لیے میں نے گھوڑے کے چاروں پر کاٹ دی۔ مولا کائنات نے کہا کہ نہیں، میں نے جو ہے اس خیال سے کہا تھا کہ اگر تم گھوڑے پر ہی رہے گا اور میری تنخواہ تو کوئی بار جو ہے گھوڑے کو لگ گیا اس بے زبان جانور کو، اگر میری تلوار کا وار لگ گیا تو اس کا جواب مجھے پروردگار کے یہاں جا کے دینا، اس کا جواب مجھے دینا۔ وہ کون سا اسلام تھا جنگ خندق میں کہ بے زبان جانور کو بھی بے وجہ نہیں مارا جا سکتا اسلام میں، شریعت محمدی میں جائز نہیں آئے تو بے زبان جانور کو بھی مارا جائے، جو بے زبان انسانوں کو جو ہے مار رہے ان کے متعلق کیا خیال ہے؟ کیا یہ وہی اسلام ہے جو رسول والا اسلام ہے؟ نہیں، اگر وہ رسول والا اسلام یہ ہوتا تو پھر اس میں یہ باتیں نہ، اسلام لیے ہی نہیں گئے وہاں سے جہاں سے لیا جانا چاہیے تھا، اور جہاں سے لیا گیا انہوں نے جو ہے وہ بدلے میں آج تک کوئی کارروائی نہیں کی۔ جن لوگوں نے رسول کے گھر سے لیا ہے اسلام، ان کی طرف سے بدلے کی کوئی کارروائی کبھی نہیں ہوئی۔ مسجدوں میں جو ہے حملے ہوئے، نمازوں میں حملے ہوئے، نمازی مارے گئے، کتنا سب کچھ ہوا، لیکن جو ہے کوئی نیوز آج تک آپ کو یہ نہ ملی ہوگی
کہ کسی اور مسجد میں بھی حملہ ہوا ہو اور اس میں نام آیا ہو کہ نہیں یہ اہل بیت کے ماننے والے تھے، یہ علی والے تھے، یہ حسن والے تھے، یہ حسین والے تھے. نہیں نہیں ہوا کبھی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو رسول علیہ السلام تھا ابھی وہ وہاں ہے جو لوگ اہل بیت کو لے کے چلے. اب اس میں سنی شیعہ کی قید نہیں ہے، خالی شیعہ نہ سمجھے کہ ہم اس نہ جو بھی اہل بیت کو لے کے چل رہا اس کے پاس وہ اسلام ہے جو رسول کا اسلام ہے، اور جس جو اہل بیت کو کھٹا کے اسلام کی گفتگو کر رہا ہے اس کے پاس وہ والا اسلام ہے جو ابو سفیان کے پاس اسلام تھا، جو ابو سفیان کے پاس اسلام تھا. تو اب مسلمانوں کو یہ طے کرنا ہے کہ ہم رسول کا اسلام لیں گے کہ ابو سفیان کا اسلام لیں گے. بس کربلا کے میدان میں جناب خود کو فیصلہ یہ کرنا ہے، جناب خود کو فیصلہ یہ کرنا کہ ہم کون سا اسلام لیں. نمازیں تو ادھر ہو رہی، کیا یزید کی فوج میں نماز نہیں ہو رہی؟ ادھر بھی نماز ہو رہی، ادھر بھی حافظ قرآن ہے، ادھر بھی قاری قرآن ہے. صرف ایسا تو نہیں ہے کہ امام حسین کی فوج میں حافظ قرآن قاری قرآن ہے اور نماز ہو رہی. نہیں، یزید کی فوج میں بھی نماز ہو رہی. کیا وہ نماز نماز ہے جو ادھر ہو رہی؟ نماز نماز نہیں ہے، تلاوت قرآن تلاوت قرآن نہیں. اس لیے وہ نہیں ہے کیونکہ اہل بیت کو چھوڑ کے ہو رہا، وہ عمل اہل بیت کو ہٹا کے ہو رہا، اور اہل بیت کو اسلام سے ہٹا دینے کے بعد اسلام پر اہل بیت کو ہٹا دیجئے پھر اسلام پر اہل بیت کو چھوڑیے. خالی حضرت علی کو ہٹا دیجئے، حضرت علی کو ہٹا دیجئے مکے کی رسول کی زندگی سے لے کے مدینہ کے رسول کے آخر کے ایام تک، پھر اسلام ہی نہیں ہے. اس لیے کہ مولا کائنات ہی ہیں، ان کے بغیر کوئی معاملہ کوئی مہم کوئی مارکا سر نہیں ہوا. تو ان کو ہٹا دے تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا. بس اس نے ساتھ نے کہا کل جنگ ہوگی، کل جنگ ہوگی. اسے کہا کل جنگ ہوگی، جنگ ہوتا. اب روایت یہ ہے پورے جسم سے جناب احد جب کانپنے لگے تو حسین صاحب نے کہا کہ اگر مجھ سے کوئی یہ پوچھتا وقفے کے جگہ سب سے بہادروں میں کہ کر تمہارا شمار میں کرتا تمہارا ہی نام لیتا. یہ تھوڑے سے افراد ان کے مقابلے میں تم کانپ رہے ہو اس طرح سے، خوف زدہ ہو رہے. اب دیکھیے ذہنی، یہ تھوڑے سے افراد ان کے مقابلے میں کانپ رہے، یعنی وہاں جو تصور ہے وہ یہ ہے کہ میجورٹی اگر ہے، زیادہ لوگ ہیں تو پھر خطرے کی کوئی بات نہیں، کیونکہ ہم تو آئے ہی ہیں لڑنے کے لیے، مرنے کے لیے تھوڑی آئے. ہم تو لڑنے کے لیے آئے، مرنے کے لیے تھوڑی آئے. ہاں وہ بے شک لڑنے ہی کے لیے آئے، مرنے کے لیے نہیں آئے، مگر حسین ابن علی کے ساتھ جو آئے تھے یہ مرنے کے لیے، یہ مرنے کے لیے آئے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ سمجھ رہے تھے کہ آج جو موت ملے یہ صرف ہمیں کو زندہ نہ رکھے، اسلام کو بھی زندہ رکھے، ہمارے ذکر کرنے والوں کو بھی زندہ رکھے، ہمارے ذکر کرنے والوں کو بھی زندہ رکھے. لیے یہ مرنے کے لیے ہے. تو بس جناب حر جب گفتگو ہو گئی تو جناب حر تو کہ وہ تو سب علم ہے کہ کیا کیا ہوگا، ساری باتیں پوچھ ہی چکے. بس اتنا پوچھا خالی، بات وہ نہیں ہے جو تو سمجھ رہا. بات یہ ہے کہ
کبھی تصور یہ کیا کہ کس کے مقابلے میں تو جنگ کرے گا؟ تو حسین کو نہیں پہچانتا؟ حسین کا جانتا رسول کے نوازے ہیں، رسول کی گود کے پالے ہیں، فاطمہ کے دل بند ہیں، علی کے جو ہے وہ جگر بند ہے، جانتا اس کا انجام اس کا کیا جاننا؟ انجام تو پھر جاننا ہے۔ اس نے پلٹ کے ایک جملہ کہا، اس نے کہا کہ ہاں لیکن مجھے ملک کر رہا ہے کہ حکومت نہیں، اور یہ اتنا ہے، اور یہی بات جو چیز لانا چاہتا تھا آپ کے ذہنوں میں وہ یہی، یہ نقد ہے، وہ ادھار۔ جنت ہم نے دیکھی نہیں، جہنم ہم نے دیکھا نہیں، کھلے صراط ہم نے دیکھا نہیں، فرشتوں کو ہم نے دیکھا نہیں، ملک گزرا ہے ہم نے دیکھا۔ یہ نقد ہے، وہ ادھار ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یقین کی منزل میں نہیں تھا، یعنی آخرت پر یقین نہیں تھا۔ جب آخرت پر یقین نہیں ہوتا تو عمل کسی طرح کا ہوتا۔ اب اس میں چاہے وہ دور رہا ہو اور چاہے یہ دور ہو، اگر عمل دیکھیے، عمل سے اندازہ آپ کو لگ جائے گا کہ آخرت پر کتنا یقین ہے، آخرت پر کتنا ایمان ہے۔ اگر جو ہے وہ واقعی ایمان ہوگا تو بڑی محتاج زندگی ہوگی، بہت خوف ہوگا، ڈر ہوگا کہ ہم گناہ نہ کریں، ہم اچھے کام کریں، برائیوں سے دور رہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جنہیں سمجھنے کی ضرورت ہے مسلمان کو۔ بس کام مل کے رہے کہ حکومت مل گئی تو بھائی میں تو جو ہے وہ مل کے رہے کہ حکومت کو لیتا ہوں اور حسین کو چھوڑتا ہوں۔ جناب انہوں نے پلٹ کے کیا جواب دیا کہ میں حسین کو لوں گا اور اس عہدے کو چھوڑ، میں حسین کو لوں گا اس عہدے کو چھوڑ۔ جو کہنا چاہتا ہوں اس کو سمجھ لی، ان دونوں میں سے کسی ایک نے یہ نہیں کہا کہ ہم حسین کے ساتھ بھی رہیں گے اور ملک رہ بھی لیں، ہم حسین کے ساتھ بھی رہیں گے اور عہدے پر بھی رہیں، نہیں، دونوں چیزوں کو ایک ساتھ لے کے نہیں چل سکتے۔ اگر حسین کو لینا ہے تو یزید کو چھوڑنا ہو، اور اگر یزید کو لینا ہے تو حسین کو چھوڑنا ہو۔ تو اگر جو ہے وہ صرف اس خالی دنیا ہی کو لینا چاہتا ہے کوئی تو اسے اسلام چھوڑنا پڑے، اسے اسلام چھوڑنا پڑے، اور اگر اسلام لینا چاہتا ہے تو اسلام کی طرف سے اجازت ہے کہ تم دنیا میں بھی اتنا لے لو جتنے کی تمہیں ضرورت ہے۔ فائدے کا بزنس کہاں؟ اسلام کریں۔ بس جب یہ ہو چکا، یہ بات طے ہو گئی دونوں میں، تو بات ٹھیک ہے، تو پھر میں جو ہے وہ حسین کے ساتھ میں اسے چھوڑتا ہوں، اور یہ کہہ کے جناب ہوٹ چلے، یہ کہہ کے جناب ہوٹ چلے۔ اب انصاف سے بتائیے کہ ایسا مجرم جس کی وجہ سے کربلا تک امام حسین کو آنا پڑا تھا، وہ کس طرح آگے بڑھتا، اس کے قدم کیسے آگے بڑھتے؟ خاموش کھڑے ہوئے ہیں کہ بیٹے نے آگے بڑھ کے کہا بابا کیا سوچ، کہا بیٹا دوہرایا میں کھڑا ہوں، ایک راستہ جنت کو جاتا ہے، ایک راستہ جہنم۔ کہا جنت کی طرف کون سا راستہ؟ کہا جہاں چل بھوکے پیاسوں پہ پہنے، اور جہنم وہ جہاں تم کھڑے۔ تو کہا بابا بھی چلیے اس طرح۔